नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। कि जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दें उनको ले लो और जिससे मना करें उससे रुक जाओ। तो आजकल बहुत बड़ा अलमिया है कि किसी की मोहब्बत में ग़ुलूब में आकर दीन इस्लाम के जो हमारे ऊपर हकूक़ हैं या दीन इस्लाम क्या है और दीन में क्या चीज़ हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, क्या चीज़ करनी है, हर एक चीज़ को पामाल किया जा रहा है। अफरात और तफरीद से काम लिया जा रहा है, अफरात और तफरीद से काम लिया जा रहा है। दीन के अंदर कमी बेशी करना ये हम सब का मशगला बन गया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या दिया है इसकी हमें कोई परवाह नहीं है। अपनी मोहब्बत में आकर जो है वो जो मर्ज़ी करते चले जाएं, हम उसको दीन कह रहे हैं और फिर अपने आप को आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं। दीन वो है जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने दिया है, इसमें कमी बेशी करने का इख्तियार किसी को नहीं है कि किसी चीज़ को बढ़ा दिया जाए, किसी चीज़ को कम कर दिया जाए। जो कुछ मिसाल के तौर पर 2 रकात सुबह की नमाज फ़र्ज़ है, अगर कोई मोहब्बत में आकर कहे कि है तो नमाज मैं 3 रकातें पढ़ लेता हूँ, तो क्या जायज़ है? नहीं है जायज़, क्योंकि अगर उसने 3 रकात अपने ऊपर फ़र्ज़ की तो वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाफरमान हो जाएगा। दीन वही है जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दिया है। इसलिए सहाबाए कराम की आदत मुबारक थी और अहले बैत अतहार की कि वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुखालफत नहीं किया कर सकते। जो बात अल्लाह के नबी से मिली है उस पर वो दिल जान से जो है वो कुर्बानी देते थे, कमी बेशी को कबूल ही नहीं करते थे और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो कुछ इरशाद फरमाया उस पर अमल करते। इस पर बहुत सारे दलाइल दिए जा सकते हैं। आजकल जो है आप देख लें कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत में आकर ये जो आजकल जो है जश्न ईद मिलादुन नबी, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिलाद मुबारक का दुनिया के अंदर कोई मुनकिर नहीं है और कोई ऐसा मुसलमान ही नहीं हो सकता, मोमिन ही नहीं हो सकता, बल्कि यूँ कहें कि इंसान ही नहीं हो सकता जिसको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद की खुशी नहीं है। लेकिन क्या ये चीज़ें अल्लाह के नबी को पता नहीं थी? नऊज़ बिल्लाह। सहाबा कराम को पता नहीं थी जो आजकल हो रहा है? क्या उनको खुशी नहीं थी? आजकल अलमिया तो ये है कि महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिलाद के उन्वान देकर कंजरियों का नाच कराया जा रहा है। तो क्या इस चीज़ों को, इन खराफात को जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में आकर गाने बजाने, ढोल बीन तमाशे और भंगड़े नाच, क्या अल्लाह के नबी को ये पसंद था? तो गुलूब में आकर जो है वो शरीयत को हाँ मिलाद बनाना है तो जिसकी दाढ़ी नहीं है वो दाढ़ी रखवा ले, जो अपने वालिदैन का नाफरमान है वो वालिदैन का खिदमत गुजार बन जाए, जो सूद खाता है वो तौबा कर ले, जो बेनमाजी है वो नमाज शुरू कर दे। ये है असल में कि महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ क्यों लाए हैं। तो हमें महबूब से अकीदत है, लेकिन जो है वो अकीदत का इज़हार इस बात पर होगा कि हम अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो हमें शरीयत दी है उस पर हम पाबंद रहें, कमी बेशी उसमें ना करें। हर मसले में ये देखो कि इसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया। इसी तरह हदीस पाक में आता है, मुस्लिम शरीफ की 100 नंबर हदीस है, उसमें आता है सहाबा कराम कहते हैं कि एक आदमी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और वो ऐसा आदमी था कि जिसके बाल बिखरे हुए थे और अजीब अंदाज में वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है। जब वो करीब आया महबूब के और हमें पता ही नहीं चलता था कि ये क्या पूछ रहा है, जब हमें उस वक्त पता चला कि वो इस्लाम के बारे में सवाल करना चाहता था कि इस्लाम है क्या, तो हम इसको तवज्जो से सुने कि जो अपनी मर्ज़ी के हमने इस्लाम बनाए हुए हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया और हदीस से हमें क्या मिलता है। उसने इस्लाम के बारे में सवाल किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कहते हैं वह यसअलु अनिल इस्लाम, इस्लाम के बारे में सवाल कर रहे हैं कि इस्लाम क्या चीज़ है। अब जो चीज़ें हमने अपनी मोहब्बत में अपनी तरफ से घड़ी हुई हैं,
اگر ان چیزوں کا کوئی تصور ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتاتے۔ جو ہی اس نے اسلام کے بارے میں سوال کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خمس صلوات فی الیوم ولیلۃ، آپ نے فرمایا اسلام کی سب سے پہلی چیز جو تمہارے اوپر فرض ہوتی ہے وہ 5 وقت کی نماز ہے تمہارے اوپر، جو اللہ نے تمہارے اوپر فرض کی ہے، اور کسی صورت میں اس کی کوئی رعایت نہیں ہے، اور تم نے 5 وقت کی نماز کو وہ پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے۔ تمہارے اوپر 5 وقت کی نماز جو ہے وہ فرض ہے۔ اب کوئی آدمی 6 وقت کی نماز کو اپنے اوپر فرض کر لے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کیا یہ شریعت ہوگی؟ اگر کوئی کہے کہ نہیں 5 تو نہیں 4 وقت کی نماز فرض ہے، نہیں 5 حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو 5 کو ماننا ہمارے لیے ضروری ہے، اسی کو اسلام کہتے ہیں 5 وقت کی۔ اس نے کہا اللہ کے نبی کیا اس کے علاوہ بھی میرے اوپر کوئی فرض ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الا ان تطوع، فرمایا کہ فرائض تو یہی 5 ہے، 5 وقت کی نماز فرض ہے، لیکن اگر چاہو تو تم نوافل سنت اور جو ہے وہ کثرت سے تم پڑھ سکتے ہو، رات کو پڑھو، تہجد کے وقت پڑھو، دن کو پڑھو، نوافل ہیں تمہارے لیے، سنت اور نوافل کو تم پڑھ سکتے ہو، لیکن جو تمہارے اوپر فرائض ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے 5 وقت کی نماز فرض کی۔ تو پھر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے خوب فرمایا وصیام شہر رمضان، ہاں اور دوسری چیز جو اللہ نے تمہارے اوپر فرض کی ہے وہ ہے رمضان المبارک کا روزہ۔ جب رمضان المبارک آ جائے تو اللہ نے تمہارے اوپر روزے بھی فرض کیے ہیں، رمضان المبارک کے روزے تمہارے اوپر فرض ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیں رمضان المبارک کے تو روزے فرض ہیں، اس کے علاوہ آپ نے فرمایا الا ان تطوع، ہاں باقی نوافل روزے ہیں عیدین کے دن سے ہٹ کر اگر تم رکھنا چاہو تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، تم رکھ سکتے ہو، لیکن فرض جو اللہ کی طرف سے ہیں وہ ہے رمضان مبارک۔ تو اس کے علاوہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اوپر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ذکر لہ رسول اللہ الزکوٰۃ، محبوب نے فرمایا کہ اللہ نے زکوٰۃ بھی تمہارے اوپر فرض کی ہے۔ اگر اللہ نے مال دیا ہے اور اس پر سال گزر جائے حال علیہ الحول تو 2.5%، یعنی اگر 1,00,000 روپیہ تمہارے پاس موجود ہے اور سال اس پہ گزر چکا ہے تو اس میں سے 2,500 یہ کوئی زیادہ ہے؟ یہ فرض ہے اللہ کی طرف سے، اس کے بارے میں پوچھو گے۔ اس نے کہا اس کے علاوہ میرے اوپر بھی کوئی فرض ہے؟ میں نفلی صدقات ہیں، خیرات ہیں، جتنا مرضی کرو، اور صدقہ کرنے سے تو مصیبتیں ٹال جاتی ہیں، جتنا مرضی کرو۔ یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی۔ تو حدیث پاک میں ادبر الرجل وهو یقول، نماز کے بارے میں اور رمضان اور زکوٰۃ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس نے اسلام کے بارے میں سوال کیا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہی ارشاد فرمایا فادبر الرجل وهو یقول، وہ آدمی پیچھے ہٹا اور پیچھے ہٹتے ہوئے کہتا ہے واللہ لا ازید علی ھذا ولا انقص من، واللہ لا ازید علی ھذا ولا انقص من، فقال رسول اللہ افلح ان صدقہ۔ حدیث پاک میں آتا ہے جب وہ آدمی جانے لگا تو اس نے کہا کہ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے فرائض بتائے ہیں، نہ ان میں میں زیادہ کروں گا کوئی چیز، نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اس اسلام میں میں کوئی چیز کم کروں گا، جو کچھ حضور اسلام فرمایا میں اس پر عمل کروں گا، لا ازید علی ھذا ولا انقص، میں ان میں کمی بیشی نہیں کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلح ان صدقہ، فرمایا لوگو اگر اس نے سچ کہا ہے تو میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیتا ہوں یہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو۔ تو میرے بھائی اس حدیث سے ہمیں کیا پتہ، لا ازید علی ھذا ولا انقص، یہ جو فارمولہ ہے یہ ہمیں کیوں نہیں آتا؟ محبت میں آ کر ہم کیا کچھ کر رہے ہیں جبکہ اس کا شریعت کے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہیں ہے۔ اب یہی بات میں نے عرض کرنی تھی کہ محبت میں غلوم میں آ کر اپنی مرضی سے ہم کام بناتے چلے جائیں، کرتے چلے جائیں، یہ کسی قسم کا یہ دین اور شریعت نہیں ہو سکتی۔ دین اور شریعت یہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، صحابہ کرام اہل بیت جو ہے وہ اس عمل کو کرتے رہے۔ تو اس لیے ہم اپنی مرضی کا دین بنا کر محبت میں آ کر غلوم میں آ کر اپنی طرف سے رسومات اور بدعات ہم جو ہیں وہ بنا لیں تو ہمیں اس قسم کی کوئی اجازت نہیں۔ تو ان وعیدوں سے ڈرنا چاہیے، جیسے بخاری شریف کتاب الحوض میں یہ حدیث موجود ہے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ آپ نے اسی کو ذکر فرمایا تھا کہ حوض کوثر سے جب لوگ آ کر پانی پئیں گے اور
اس کا اتنی بڑی فضیلت ہے کہ من شربا، جو آدمی بھی ایک مرتبہ وہاں سے پی لم یزما بعدہ ابدا، تو اس کو پیاس پھر کبھی نہیں لگے گی۔ یہ حوض کوثر کی جو ہے اللہ نے شان بنائی۔ فرمایا کچھ لوگ وہاں پر آئیں گے اور میں کہوں گا ان ہؤلاء امتی، مختلف احادیث میں مختلف الفاظ ہیں، یہ میرے ساتھی ہیں، میرے ماننے والے ہیں، میری امت کے لوگ آ گئے۔ فرشتے درمیان میں آ جائیں گے اور فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انک لا تدری ما احدث بعدک، میرے محبوب آپ کو علم نہیں ہے کہ دنیا سے آپ کے جانے کے بعد انہوں نے آپ کے دین کے ساتھ کیا کیا تھا۔ سنت سے ان کو نفرت تھی، رسومات بدعات سے ان کو محبت تھی، انہوں نے آپ کے دین کو چھوڑ دیا، آپ کے سنتوں کو بدل دیا، حتیٰ کہ دین میں خرافات کو پیدا کر دیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائیں گے سوکن دفع ہو جاؤ، ان کو میری نظروں سے بھی اوجل جو ہے کر دو، جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل دیا تھا۔ تو اس لیے ہر بدعت، ہر رسم سے ہمیں توبہ کرنی چاہیے اور 100% حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے۔ دعا یہ ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔